Hi guys, so I'm Halal Girl. Nice to meet you. میرا خیال ہے اب تک میں 300 ریسٹورینٹس کے ریویوز کر چکی ہوں یا شاید اور زیادہ. میں نے آغاز کیا پاکستانی، انڈین اور مڈل ایسٹرن ریسٹورینٹ سے. کئی ریسٹورینٹ والوں نے مجھے بتایا کہ ان کا کھانا حلال ہے لیکن اس بارے میں کوئی اشتہارات موجود نہیں ہیں. تب میں نے فیصلہ کیا میں لوگوں کو بتاؤں گی کیونکہ کئی بہت لذیذ پکوان ہیں جو لوگوں کو کھانے چاہیے، جیسے چائنیز، تھائی اور امریکی، جیسے برگرز. مسلم ریسٹورینٹس کے مالک اکثر ایک جیسے ریسٹورینٹس کھولتے چلے جاتے ہیں. یہ بات حلال انڈسٹری کے لیے اچھی نہیں ہے. حلال انڈسٹری کو بڑھنے کی ضرورت ہے. وہ زبردست احساس ہوتا ہے جب کوئی کہتا ہے ہم آپ کے ریویوز پڑھ کر کسی ریسٹورینٹ گئے اور ہم کو بہت مزہ آیا. جب میں نے شروع کیا سب نے یہی کہا یہ کیا ہے. 7 سال بعد بھی کچھ لوگ ہیں جو مجھے بتاتے ہیں کہ تم ایک ماں ہو، صرف بچے پر دھیان دو. میں کہتی ہوں بالکل نہیں. میں تصور بھی نہیں کر سکتی ہوں میرے شوہر کے سپورٹ کے بغیر کیا ہوتا. ڈھیٹ ہو جاؤ، جو کام شروع کیا ہے اسے اچھی طرح کرو. اگر یہ ساتھ نہ دیتے تو پتہ نہیں سب کچھ کیسا ہوتا. شاید حلال گرل کو اتنی کامیابی نہیں مل پاتی. کیونکہ جب ہم کہیں باہر جاتے ہیں میں کھانے کی تصویریں لیتی ہوں. اس درمیان کھانا ٹھنڈا بھی ہو جاتا ہے لیکن یہ بہت صبر سے کام لیتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ وہ سب کچھ جو لیلا کرنا چاہتی تھی اگر وہ نہیں کرتی تو شاید اتنا مکمل محسوس نہیں کرتی جتنا ابھی کرتی ہے. اگر لیلا کی زندگی کا واحد محور میں ہوتا تو مجھ پر بہت دباؤ ہوتا. اپنے جنون کے لیے وقت نہ نکال پانا صحیح نہیں ہے. بالکل، میرا خیال ہے گھر اور کام کے درمیان توازن ضروری ہے.